معروف طبلہ نواز محمد اجمل خان پرائیڈ آف پرفارمنس کی وفات کی خبر نہ جانے مجھے کتنا اداس کر گئی اور مجھے وہ ماضی کے بیتے ایام یاد آنے لگے جب اجمل خان ان کے بڑے بھائی آزم اور سب سے بڑے بھائی عظیم جو اس دنیا میں نہیں ہیں ان کے ساتھ بیتی صحبتیں یاد آنے لگیں دسمبر کے کور آلود دن یوں بھی اداسیوں کی زردی میں ڈوبے ہوئے ہوتے ہیں لیکن اجمل خان یوں خاموشی سے افق کے اس پار چلا جائے گا یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں تھا یہ ساتھ کی دہائی کی بات ہے ان کے بڑے بھائی عظیم جو میرے دوست تھے مجھ سے پچھلی کلاس میں تھے اس کے بعد آزم تھے جو ایک معروف سنگر ہیں اور پھر اجمل ان سے کافی چھوٹے تھے مجھے یاد ہے کہ یہ اسکول کی بزم ادب جس سے میں بطور مقرر منسلک تھا یہ اس میں کلام اقبال ترنم کے ساتھ پڑھا کرتے تھے ان سب کا تعلق معروف قوال گھرانے بخشی سلامت سے تھا میرے ساتھ سکول بزم ادب میں معروف ترقی پسند دانشور اور مقتدرہ قومی زبان کے سربراہ ڈاکٹر انوار احمد حافظ مسعود اختر جو بعد میں ریاض میں ایک انجینئرنگ کمپنی کے ہیڈ کے طور پر کام کرتے رہے ماہر تعلیم محمد ہاشم خان شامل تھے یہ وہ زمانہ تھا جب مسلم ہائی اسکول ملتان ایک عظیم درسگاہ کے طور پر سامنے آئی تھی اس میں ہونے والے علمی ادبی پروگرام ایک حوالہ تھے اسی اسکول میں پہلی بار میں نے معروف گلوکار مہدی حسن خان کو سنا تھا میں جانتا ہوں کہ اجمل جو کہ اس وقت پریپ میں پڑھتا تھا اتنا چھوٹا تھا کہ بعض اوقات اسے نیند کی حالت میں ہمارے اسکول کے چوکی دار اٹھا کے تقریب میں لاتے تھے اور بعض اوقات اجمل خان طبلے یا ہارمونیم پہ سر رکھ کے سو جایا کرتا تھا لیکن ان سب بھائیوں کی آواز میں ایک رچاؤ تھا مٹھاس تھی موسیقیت تھی مجھے یاد ہے کہ ایک قوالی اجمل اور اعظم بڑی سریلی آواز میں گایا کرتے تھے ہر شے مسافر ہر چیز راہی کیا چاند تارے کیا مرغ ماہی مسلم ہائی اسکول ان دنوں میں علمی ادبی اعتبار سے ایک بڑی درسگاہ تھی یہاں ہونے والی تقریبات جس میں سفینہ غزل ذکر فرید اور بہت ساری دیگر عنوانات سے محافل منعقد ہوتی تھی انہیں دیکھنے اور سننے کے لیے ان میں شرکت کرنے کے لیے پاکستان کے مختلف شہروں سے بڑی بڑی شخصیات آیا کرتی تھیں مسلم ہائی اسکول کے ہیڈ ماسٹر چودھری عبد الرحمان بلا شبہ محبتوں کا ایک سرچشمہ تھے ایک ولی تھے انہوں نے پورے پاکستان میں کوئی ذاتی جائیداد نہیں بنائی تھی اور جب 10th کلاس سے طالب علم رخصت ہوتے تھے تو ایک الوداعیہ تقریب منعقد ہوتی تھی مجھے ایک تقریب کا احوال یاد ہے میں بطور مقرر اس میں گفتگو کر رہا تھا عظیم نے نعت پڑھی تھی بڑی دل نشین اور دلکش آواز تھی عظیم کی اور نعت تھی لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب اور اس کے بعد جب قوالی کا مرحلہ آیا تو اجمل اور اعظم اور ان کے ساتھ ان کے ہم نوا سفید پاجاموں سفید کرتوں اور رامپوری ٹوپیوں میں ملبوس تھے جب اجمل اور اعظم نے آوازوں کے سرسنگم سے یہ شعر کہا
یہ بہار کا زمانہ یہ ہنسی گلوں کے سائے مجھے ڈر ہے باغ باں کو کہیں نیند آ نہ جائے تو چودھری عبد الرحمان کی آنکھوں سے آنسوں کی لڑیاں رواں ہو گئیں روتے روتے ان کی ہچکی بن گئی اور اچکن آنسوں سے بھیگ گئی میرے محبت کا زمانہ تھا اجمل اعظم عظیم ان دنوں میں اپنے والد بخشی سلامت کے ساتھ پاک گیٹ کے اندر صرافہ بازار میں ایک چوبارے پر رہا کرتے تھے شاید کم لوگ جانتے ہیں کہ پاکستان میں ٹیلی ویژن کے پہلے سنگر اور پاکستان کی اولین فلموں کے موسیقار طفیل نیازی ملتان میں رہتے تھے جو ان کے سگے بہنوئی تھے بعد میں یہ گھرانہ فیصل آباد چلا گیا عظیم سے میری بعد میں کئی ملاقاتیں ہوئیں ان کا احوال میں الگ سے بیان کروں گا یہ عشق رسول میں سرشار لوگ تھے آخر میں چند برس پہلے کی بات ہے عظیم سے میری آخری ملاقات ملتان کچہری میں میرے چیمبر میں ہوئی میں حیات بعد از موت کا قائل ہوں شاید عظیم کو اندازہ تھا کہ اب اسے افق کے اس پار چلے جانا ہے کچھ برس پہلے جمان خان جو میرا بیٹا ہے لخت جگر ہے اس کے ساتھ میں لوک ورثے میں گیا تو مجھے دکھ ہوا کہ اتنا بڑا نامور آرٹسٹ جو طبلہ نوازی میں ید طولہ ہے انتہائی عجیب حالت میں مجھے محسوس ہوا اس کے بال جھڑ چکے تھے یہ مجھ سے بھی کہیں بڑا لگتا تھا اور میں نے اسے کہا کہ کیا بات ہے کہ تم روز بروز کھلتے چلے جا رہے ہو وہ بات جو انہوں نے کہی یہ حرف امانت ہے اور وہ بات زمانے کی ناقدری سے متعلق تھی لوگ فنکار کو وہ عزت اور تقریب نہیں دیتے جس کے وہ مستحق ہوتے ہیں اور یہ تو صرف فنکار ہی نہیں تھے حضرت خواجہ غلام فرید سے عشق کرتے تھے اب ان کی محبتوں کا محور و مرکز چشتی صوفیاء تھے میں جانتا ہوں کہ چشتیاں یہ حضرت نور محمد مہاروی کی خانقاہ پر جاتے تھے تو بس سے اترتے ہی جوتے اتار لیا کرتے تھے بھلا تصوف کی یہ منزلیں اب کون عبور کرتا ہے لیکن آج جب میں عظیم اور اجمل کو یاد کر رہا ہوں تو مجھے ایک عجیب سا دکھ شاید آفاقی دکھ ہے یہ بھی صوفیزم کی دیت ہے میرے اندر کہیں سانس لے رہا ہے یہ لوگ چلے گئے ہیں ہم ان یادوں کو سینے سے لگا کے ان کے قدموں کو کھوجتے ہوئے ایک دن ہم بھی وہیں چلے جائیں گے جہاں انہوں نے ڈیرہ ڈال رکھا ہے لیکن تب تک ان کی یادوں کے چراغ میں اور میرے جیسے اور کئی احباب اپنے دل میں روشن رکھیں گے اور نہ جانے آج مجھے بشیر بدر کا یہ شعر کیوں اتنی شدت سے یاد آ رہا ہے کہ اجالے اپنی یادوں کے ہمارے ساتھ رہنے دو نہ جانے کس گلی میں زندگی کی شام ہو جائے.